बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुए हैं हजरत मौलाना क़ारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का। अल्लाह हजरत की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह हजरत की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। बयान का उन्वान है गैर मुक़ल्लिदीन की हकीकत। चलिए दोस्तों, आपको लेकर चलते हैं बयान की तरफ। पारे की आयात हैं। परवरदिगार आलम ने सारे कलाम पाक में अलिफ लाम मीम के अलिफ से लेकर वन्नास के सीन तक हिदायत ही हिदायत, फलाह बहबूदी के राज, आखिरत के राज, कब्र का हशर का मामला, मौत का मामला, दुनिया के अंदर रह के जिंदगी गुजारने का मामला। फिर अगर कोई चीज समझ में नहीं आ सकती थी, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी और अमली और आपके अहकाम को बयान करा के अल्लाह पाक ने दीन को मुकम्मल फरमा दिया। कुरान करीम की आयत शरीफा है। हज्जतुल विदा के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी हज है। हाजी हजरात ने ज़ियारत की होगी मैदान अरफात में, जबले रहमत के नीचे एक छोटा सा निशान बना हुआ, गुंबदी बनी हुई है, वहां हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये कुरान करीम की आयत उतरी, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ऐ मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आज आपके ऊपर अपना दीन और अपनी नियामतें कामिल कर दी, मुकम्मल कर दी, दीन कामिल हो गया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को आवाज दी और पूछा उनसे, फरमाया, ऐ लोगों गवाह हो जाओ, अल्लाह ताला ने जो मुझे दीन इस्लाम दिया था वो सारे का सारा मैंने तुम तक पहुंचा दिया। सहाबा किराम ने अर्ज किया, हाँ या रसूलल्लाह पहुंचा दिया। फरमाया, जो यहां मौजूद नहीं मैं तुम्हारे जिम्मे लगाता हूं, उन तक ये सारा दीन पहुंचा देना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गोया दीन लुका छुपा ढका कोई नहीं। हमारा अकीदा और ईमान है कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की कोई बात छुपा के नहीं ले गए, इस्लाम की कोई बात छुपा करके नहीं रख गए। इस उम्मत के हवाले किया है कुरान भी, इस्लाम भी, दीन भी, मजहब भी। सहाबा किराम की जमात जिन्होंने चमड़े उजड़वाकर नबी का कलमा पढ़ा, जिनके कीले बना दिए गए फिर भी कलमा पढ़ा, जिनको भूख और प्यास के अजाब दिए गए फिर भी कलमा पढ़ा। और खुदा की कसम, बिलाल के छाती पे पत्थर की चट्टान होती थी, कमर के नीचे आग के शोले होते थे। हजरत बिलाल फिर भी न फिरा, न दीन के किसी मामले में हेरा फेरी की, इसलिए कि उनका अकीदा पक्का था, मजहब पक्का था, ईमान पक्का था। वो जानते थे कि खुदा बंदे करीम का कुरान सच्चा, हमारा नबी सच्चा, हमारा दीन सच्चा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर अल्लाह पाक ने बुजुर्गों इमामों का सिलसिला जारी किया। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह सहाबा किराम के शागिर्द हैं। सहाबा किराम से दीन पढ़ा और सीखा, और आपके मजहब की तकलीद की पूरी दुनिया ने, एक दो नहीं, करोड़ों अरबों खरबों दुनिया हजरत इमाम अबू हनीफा के मानने वाले हैं। अब इस वक्त टाइम नहीं, एक आदमी एक बात बता दूं जिससे इमाम अबू हनीफा की जात की थोड़ी सी पहचान हो जाएगी कि वो कैसा आदमी था। एक बुजुर्ग ने दरिया या नहर के किनारे पे बैठ के वुजू किया। जिधर से पानी आ रहा था, पानी में तैरता हुआ एक सेब का दाना आ गया। अल्लाह वाले ने उठा के खा लिया। फौरन ख्याल आया, पता नहीं ये किसका माल था, किसने गिरा, कहां से गिराया, वैसे गिर पड़ा या वैसे फेंका, या किसी बाग का है, मैंने तो किसी का हक खा लिया। जब तक ये माफ ना हो, अगर यूं ही मर गया तो क़यामत में क्या बनेगी।
वुजू करके नमाज पढ़ी और जिधर से पानी आ रहा था अल्लाह वाला उधर को चल दिया। खुदा जाने कितना सफर किया। जो एक गुनाह से इतने से मुश्तबे गुनाह से डर गया वो बाकी गुनाहों से कितना डरता होगा। 1-2 दिन का सफर किया, आगे चल के देखा कि एक बाग है, बिल्कुल उस नहर या दरिया के किनारे पे है और सेब के पेड़ हैं, पानी में झुके हुए हैं। यकीन हो गया कि इस बाग का ही सेब है, यहीं से गिरा जो मैंने खाया। अब वहां आदमी जो मौजूद था, माली या पालनहार या बाग का रखवाला, उससे मुलाकात की और पूछा भाई ये बाग किसका है? कि जी बाग तो किसी और का, बहरहाल इस वक्त तो मैं ही यहां मुख्तार हूं, मुलाजिम हूं, मैं ही रहता हूं, मैं ही संभालता हूं। फरमाया बात तो ना बनी। इस तरह करके मैं वुजू करने लगा था, पानी में बहता हुआ एक सेब आया, मैंने वो उठा के खा लिया। बाद में अकल आई कि ये पता नहीं किसका माल मैंने खा लिया। मैं तो वो हक बख्शवाने आया हूं, माफ कराने आया हूं। उसने कहा जी जब आप इतने बड़े वली हैं, या हमारे बाग में आप मिलने वाले आके पता नहीं हमसे पूछते भी नहीं हो, कितने कितने खा भी जाते हैं और पल्ले बांध के भी ले जाते हैं। जब आप सेब को माफ कराने आए हैं तो फिर मैं मालिक नहीं, फला आदमी इस बाग का मालिक है। उस बाग के मालिक को मिलाया। इन्होंने बताया कि मैं ऐसे ऐसे सफर करके आया हूं, ऐसे ऐसे मैंने सेब खा लिया और मेरी तबीयत खराब है जब से कि पता नहीं किसका हक मेरे पेट में चला गया। अगर ये ना बख्शा गया, ये ना कीमत अदा की गई तो क़यामत में ये सेब ही ना मेरे जहन्नुम का जरिया बन जाए। तो उसने भी कहा कि अच्छा जी जब आप इतने बड़े वली अल्लाह हैं कि ऐसे आज तक तो दुनिया में सुना भी नहीं कोई यूं सेब माफ कराने आया हो, फिर मालिक मैं भी नहीं, मैंने ये बाग अपनी लड़की के नाम कर रखा है। मालिक असल में वो लड़की है। चलो जी उससे माफ करा दो या कीमत ले ले। मालिक उठ के गया और वापिस आके कहने लगा कि मेरी बच्ची कहती है जिसके नाम ये बाग है कि मेरी शर्त है कि माफ करने की। शर्त ये है कि मुझसे शादी करो, मुझसे निकाह करो। और वो बाप कहने लगा उसी लड़की का हौसला भी ना करियो, खुशी भी ना मनाइयो कि इतने बड़े आदमी की लड़की है, बाप की मालिक है, मजे हो जाएंगे। मेरी लड़की आंखों से अंधी है, हाथों से मंदी है, पैरों से लुल्ली है। अब अल्लाह वाला बैठ के रोने लगा, या अल्लाह ये हुई वो जो नमाज बख्शवाने गए थे, रोजे गले पड़ गए, सेब को माफ कराने आए थे, अब बुत गले में पड़ता है, आंखों से भी नहीं दिखता, हाथों से भी मंडी है ये कहते हैं, पैरों से भी लुल्ली है। और शर्त ये हो गई कि जब तक शादी ना करो सेब की कोई माफी नहीं। अल्लाह वाले ने बैठ के सोचा कि ये सेब माफ होना या उसकी कीमत लेना जो इतना महंगा बन रहा है, कहीं ये सेब ही मेरी जहन्नुम का जरिया ना बन जाए, मेरी बर्बादी का जरिया ना बन जाए। सोच साज के कहा भाई वो बुत ही मंजूर है, सेब माफ हो जाए। जो पेट में चला गया अब उल्टी करने के भी काबिल नहीं रहा। जो मेरे गले में डालते हो डाल दो, मगर वो सेब माफ होना चाहिए। निकाह हो गया। जब लड़की से मिले वो अल्लाह वाला, तो इतनी हसीन लड़की, इतनी खूबसूरत लड़की, अल्लाह वाले कहते हैं कि न जिंदगी में ऐसी हसीन देखी थी न सुनी थी। आंखें भी ठीक ठाक हैं, हाथ भी ठीक ठाक हैं, पैर भी ठीक ठाक हैं। बेशक अल्लाह वाले को ये अकल में आई, ओहो झूठों से वास्ता पड़ गया, सेब क्या माफ था, अब तो जहन्नुम में जाना पड़ेगा। जो झूठ बोलते हो इसका बाप कहता था आंखों से अंधी है, हाथों से मंडी है, पैरों से लुल्ली है, ये तो बिल्कुल ठीक ठाक है। झूठों से रिश्तेदारी हो गई, अब कैसे बचूंगा। बल्कि तज़किरे में लिखा है कि अल्लाह वाले ने इतना खौफ खाया बेहोश हो गया। हमारी तरह तो नहीं थे, सांस नहीं आता झूठ के बगैर, और इसको कभी गुनाह भी नहीं मानना।
آج کا مسلمان جھوٹ کو گناہ نہیں مانتا، مسجد میں مارتا ہے، وضو کر کے مارتا ہے، قرآن پڑھتا ہوا آدمی جھوٹ بولتا ہے۔ ہوش میں آئے، لڑکی کے والد کو بلایا، انہوں نے کہا اللہ والے ایک بھی نہیں 3 کوڑ مارے، 3 جھوٹ بول دیے، آنکھوں سے اندھی ہے، ہاتھوں سے منڈی ہے، للی ہے، لنجی ہے، پیروں سے للی ہے، یہ تو ٹھیک ٹھاک ہے۔ اس نے کہا حضرت میں نے جھوٹ نہیں بولا، بلکہ میرا مطلب یہ تھا تیرے سوا اور میرے سوا اس کائنات میں اس آج تک اس نے کسی مرد کو نہیں دیکھا، تیرے سوا اور میرے سوا اس میری بچی نے غیر اور مرد دیکھا ہی نہیں، ناجائز چیز کو آج تک اس نے ہاتھ نہیں لگایا، غلط راستے کی طرف پیروں سے چل کے نہ گئی۔ میرا تو یہ مطلب تھا، آپ بے ہوش ہو گئے، پہلے میرے سے پوچھنا تو تھا کہ تیرا کیا مطلب ہے، اندھی کیسے ہے، منڈی کیسے ہے، للی کیسے ہے، یہ تو ٹھیک ٹھاک ہے۔ تو اللہ والے کو ہوش آیا، بتانا یہ چاہتا تھا یہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا باپ ہے، والد ہے، اور امام ابو حنیفہ اس لڑکی کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے جس نے دنیا میں نہ کوئی غیر مرد دیکھا، نہ ہاتھ لگا، نہ غلط راستے کی طرف پیروں سے چل کے گئی۔ کیا جانے لوگ امام ابو حنیفہ کو، نہ علم نہ تعلیم، نرے جاہل اور بکواس کرتے۔ کون امام ابو حنیفہ جس کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یوں گود میں بٹھا کے دعائیں دی، جس کو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گود میں بٹھا کر دعائیں دی، اپنے منہ کا لعاب نکال کے امام ابو حنیفہ کے منہ میں ڈالا، سر پہ ہاتھ پھیرا، وہ غلط اور یہ آج کل کے جاہل یہ صحیح ہے؟ ایک دن مدرسے میں نہیں گئے، ایک دن تعلیم پڑھنے نہیں گئے اور عالم بڑے پھرتے۔ پھر امام اعظم رحمت اللہ علیہ نہر کے کنارے پہ وضو کے لیے بیٹھ گئے، وضو کرتے کرتے کلی کے لیے پانی اٹھایا، ناک میں ڈالنے کے لیے پانی اٹھایا، واپس پھینک دیا، جدھر سے پانی آ رہا تھا ادھر ہی چل پڑے۔ کچھ دور جا کے دیکھا ایک آدمی نوجوان ہے، نہر میں نہا رہا ہے، غسل کر رہا ہے۔ اللہ والے نے فرمایا اتق اللہ، اتق اللہ، اللہ کے قہر سے ڈر جا، اللہ کے غضب سے ڈر جا۔ وہ کہنے لگا کیوں جی میں نے کیا کر دیا؟ امام صاحب فرمانے لگے تو زنا کر کے غسل کر رہا ہے نہر میں، تیرے بدن سے جسم سے جو پانی لگ کر آگے گزرا، میں بیٹھ کے وضو کرنے لگا، اس پانی میں سے بھی زنا کی بدبو آ رہی تھی۔ اب تم کہو گے جی ہمیں تو کبھی نہیں آئی، وہ جن کے گندے نالوں پہ گھر ہوتے ہیں ان کو کبھی بدبو نہیں آتی، گندی روڑیوں پہ جن کے گھر ہوتے ہیں یا جو صفائی والے بنگی ہوتے ہیں ان کو کبھی بو آتی ہے۔ اب تو پھر بھی فلش سسٹم چل پڑا، ورنہ یہ کمیٹی کے چرک جو گند اٹھا کے جاتے ہیں وہ بیچ میں بیٹھے رہتے ہیں، گھٹنوں تک سنے دسے رہتے ہیں اور تاڑی مارتے ہیں میرا لال دوپٹہ ملبل کا، میرا انہیں بو آتی ہے؟ انہیں بو نہیں آتی، اسی میں رہ جاتے ہیں۔ ہمیں اس لیے نہیں آتی، زنا کرتے ہیں، کراتے ہیں، اس ماحول میں رہتے ہیں جہاں قدم قدم پہ اللہ کی زمین بھی خدا کی قسم رو رو کے پکارتی ہے، یا اللہ زنا کرنے والے مرد عورت کے لیے مجھے ہمت نہیں، پلیز قدموں سے میرے اوپر چلتے ہیں، اجازت دے میں لقمہ بنا کر ان کو نگل نہ جاؤں۔ یا اللہ میرے اوپر قرآن پڑھنے والے چلے، درود شریف پڑھنے والے چلے، استغفار کرنے والے چلے، ذکر کرنے والے چلے، نماز پڑھنے والے چلے، یہ ظالم میرے اوپر کیوں چلتے ہیں؟ امام اعظم امام ابو حنیفہ سارے کہہ دو رحمت اللہ علیہ کسی جگہ بیٹھ کے پڑھا رہے ہیں،
غسل خانے میں سے نالی پانی کی نکل کے قریب سے گزر رہی ہے. ایک آدمی نہا کے نکلا, اشارہ کر کے بلا لیا کہ ذرا. وہ آ گیا, فرمانے لگے اماں کو نہیں ستایا کرتے, اماں کو نہیں ستایا کرتے. انہوں نے کہا جی کون کہتا آپ سے؟ کس نے کہا کہ میں اماں سے لڑا ہوں, ڈانٹتا ہوں, تنگ کرتا ہوں؟ آپ نے کہا. آپ کو کس نے کہا؟ کہ بیٹا ضد نہیں کیا کرتے, اللہ سے ڈرا کریں. بتایا کسی نے نہیں. یہ جو پانی تیرے غسل کا نالی میں سے گزرا ہے یہاں قریب سے, میری نگاہ اس پانی پہ پڑ گئی, وہی گناہ نظر آئے جو ماں کو ستانے کے گناہ ہوتے ہیں. اتنا عظیم آدمی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. امام صاحب نے ایک دن ایک آدمی دیکھا پریشان کھڑا ہے. فرمایا کیا بات ہے؟ کہنے لگا جی میری بکری گم ہو گئی. نے کہا ملی نہیں؟ کہ نہیں. اسی شعبے میں, اسی شک میں کہ وہ چوری کی بکری شاید آج نہ کسائی ہو, نہ ذبح کر لی ہو, آج نہ کٹی ہو. کسی سمجھدار آدمی سے پوچھا کہ بکری کی عمر کتنی ہوتی ہے؟ اس نے کہا 7 سال. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 7 برس تک بکری کا گوشت نہ کھایا. بغداد شہر میں بلا کی گرمی ہے, گرمی کا موسم ہے, دوپہر کا وقت ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو کسی نے دیکھا دھوم, کسی مکان کے سامنے دھوپ میں کھڑے ہیں. مکان کا سایہ ہے, مکان کی چھاؤں ہے, لیکن دھوپ میں کھڑے ہیں, پسینہ پسینہ, کپڑے بھیگ رہے ہیں پسینے سے. کوئی باقی آدمی گزرا اور کہنے لگا حضرت دھوپ میں کھڑے ہو؟ کہ جی ہاں. کہ یہ سایہ کوئی دور ہے, اتوار کی چھاؤں میں کھڑے ہو جاؤ نا. آئے آئے سارے کو سبحان اللہ. فرمایا جس کے مکان کا سایہ ہے, چھاؤں ہے, میں نے اس مکان والے سے قرضہ لینا ہے. اس کے مکان کے سائے میں, چھاؤں میں اس لیے نہیں کھڑا ہوتا کہیں سود میں نہ لکھا جائے, بیاج میں نہ لکھا جائے. اس کی کسی چیز سے فائدہ اٹھانا میں جائز نہیں سمجھتا. اتنا بڑا تقوی والا, اتنا بڑا بزرگ, اتنا اولو العزم آدمی جس کو خدا اور رسول کے قرآن کے حدیث کی اللہ نے معرفت دی, اور اربوں خربوں ان کے ماننے والے ساری دنیا میں موجود ہوں. آج لوگ وہ آدمی جن کو استنجا کرنے کا سلیقہ نہیں, وضو کرنے کا طریقہ نہیں آتا, جنازے کی دعائیں نہیں آتی, دعا قنوت نہیں آتی, آج وہ امام صاحب پہ اعتراض کرتے ہیں. ساری دنیا کے لوگوں کو میرا چیلنج ہے. آج جنازے جو شروع کیے ہیں غیر مقلدوں نے, سنو میری بات سمجھ لینا اور سب کو جا کے بتانا. میری عادت نہیں, ساری زندگی کب کسی سے چھیڑخانی نہیں کی, لیکن علاقائی طور پر بدماشی شروع ہو گئی, چھیڑخانی ہے. جاہل آدمی ہر وقت بکواس کرتے ہیں, میں کب تک چپ رہوں گا؟ میری ذمہ داری نہیں. قیامت کے دن اللہ نے اگر میرے سے پوچھ لیا تو بھی وہاں جلوہ فروز تھا, عالم کہلاتا تھا, تیری موجودگی میں یہ کیوں ہوا, تو میں کیا جواب دوں گا؟ جن کے جنازے بدل گئے ان کا رہ کیا گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک میں نامعلوم کتنے جنازے ہوئے. کوئی مائی کا لال ثابت کر دکھاوے کہ حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی جنازے کی نماز میں الحمد شریف اور سورت زور زور سے پڑھی ہو. زیادہ تو نہیں, میں نواز شریف کا رشتہ دار نہیں, 10,000 روپے انعام دوں گا کوئی ملا, کوئی مولوی, کوئی علامہ ثابت کرے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازے کی نماز میں الحمد شریف پڑھی اور سورت پڑھی اور زور زور سے پڑھی. جب صحابہ کرام یہاں تک بتاتے ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تھوکتے تھے, اس طرح پیتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیلوں سے استنجا کرنے کا بھی طریقہ صحابہ کرام کو بتایا, صحابہ کرام نے اماموں کو بتایا, انہوں نے ہمیں بتایا. یوں ہی نہیں کہ ڈیلا لے کے پھیر لو, اس میں بھی نبی کی سنت کا طریقہ ہے.
کہ پہلے ڈیلا پیچھے سے آگے سے پیچھے کی طرف لے جاؤ، دوسرا ڈیلا پیچھے سے آگے کی طرف لاؤ، یہ ترتیب ہے کتابوں میں۔ جس نبی نے استنجے کا طریقہ بتایا، وضو کا طریقہ بتایا، غسل کا طریقہ بتایا، کھانے کا طریقہ بتایا، پینے کا طریقہ بتایا، مرد عورت کے ملنے کا طریقہ بتایا، خیر خبر کا طریقہ بتایا، جوتا پہننے کا طریقہ بتایا، کپڑا پہننے کا طریقہ بتایا، وہ نبی نماز جنازہ لکا کے رکھ گیا۔ اور بندے کا آخری وقت ہوتا ہے جنازہ، وہ آخری وقت کی نماز نبی نے نعوذ باللہ چھپا کے رکھ لی۔ 23 سال تک محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نبوت کے بعد زندہ رہے۔ ہزاروں صحابہ کرام ہیں جنہوں نے نبی کے اشارے بھی ماننے۔ آپ مسجد میں تشریف فرما ہے، فرمانے لگے صحابہ کرام کو بیٹھ جاؤ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوگوں نے دیکھا کہ باہر کی چوکھٹ ہے نا، ایک پیر اندر اور ایک باہر، یوں بیچ میں بیٹھا ہوا اچھا بھی نہیں لگتا۔ کسی صحابی نے پوچھا انس اچھی طرح بیٹھ جا، یوں کیسے؟ ایک پیر باہر ہے ایک اندر ہے، سارے کو سبحان اللہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جس وقت مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا میری یہی حالت تھی، ایک پیر اندر تھا ایک پیر باہر تھا۔ اب میں نے سوچا اگر اندر کا پیر باہر کرتا ہوں، باہر کا پیر اندر کرتا ہوں، نبی کے حکم کے خلاف ہو جائے گا۔ جنہوں نے اتنی جانت، اتنی صداقت، اتنی امانت کے ساتھ یہ دین ہم تک پہنچایا، ان صحابہ کرام کا یہ عالم ہے، ان کا یہ حال ہے۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ آپ نے پڑھایا، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ پڑھایا، سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ پڑھایا۔ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کے جنازے پڑھائے، اس میں نہ الحمد پڑھی، نہ سورت پڑھی، نہ زور زور سے دعائیں پڑھی۔ یہ آج بھی نہیں، عرب میں نہیں، عجم میں نہیں، افغانستان میں نہیں، ہندوستان میں نہیں، پاکستان میں نہیں، کہیں بھی نہیں، کہیں بھی نہیں۔ تم جتنے لوگ بیٹھے ہو تمہیں قسم پروردگار کی جس نے حج کر رکھا ہے وہ کھڑے ہو جاؤ، جس نے حج کیا ہے وہ کھڑے ہو جائیں۔ ایمانداری سے بتاؤ حرم محترم میں بیت اللہ شریف میں آپ لوگوں نے جنازے پڑھے؟ کیا اس طرح کے جنازے پڑھے کہ اس میں مکے کے امام نے الحمد شریف زور سے پڑھی ہو، سورج زور سے پڑھی ہو اور دعائیں زور سے پڑھی ہوں؟ مدینے پاک میں گئے ہو نا، مدینے پاک میں جنازے پڑھے؟ کبھی بلکہ وہ تو سلام بھی ایک طرف پھیرتے ہیں۔ 8 جنازے، 5 جنازے ایک ایک وقت میں، 20 جنازے ایک ایک وقت میں۔ اور جو جنازہ کعبے میں نہیں، مدینے میں نہیں، پاکستان میں نہیں، ہندوستان میں نہیں، افغانستان میں نہیں، عراق میں نہیں، میں جنازے انگلینڈ میں پڑھایا، افریقہ میں پڑھ کے آیا، یہ جنازے صرف مرزائیوں کے تو ہو سکتے ہیں، مسلمانوں کے نہیں ہو سکتے۔ تم ایسے جنازوں میں شامل ہوں گے مرزائیوں والے میں؟ کوئی بھی نہیں دکھا سکتا، کوئی حدیث نہیں دکھا سکتا۔ اور یہ بڑے بدتمیز ہوتے ہیں، حدیث میں ان کو آتا کھ بھی نہیں۔ ہمارے علاقے کا جو سب سے بڑا جاہل ہے وہ امام بنا ہوا، بتاؤ دعا قنوت نہیں آتی، جنازے کی دعائیں نہیں آتی۔ میں نے 18 سال خرچ کیے ہیں بزرگوں کی ڈیوٹیوں میں، دیوبند تک پڑھنے گیا، میری سند پہ عطا اللہ شاہ بخاری کے دستخط ہے، مولانا احمد صاحب لاہوری کے دستخط ہے، اور مفتی محمود کے دستخط ہے، اور جو یہاں علامہ بنا پھرتا ہے نا اس کی سند پہ بابا بگے کے دستخط ہے۔ لوگوں کا عقیل خراب نہ کرو، نہ جنازے بگاڑو، آخری نماز ہے بیچارے کی۔ اور پھر ان کا عقیدہ ہے کہ
کہ عذاب قبر نہیں ہے، قبر میں عذاب ہی نہیں ہوتا۔ اگر قبر میں عذاب نہیں ہوتا تو پھر قبر میں لڈو کھانے جاتے ہو، جا کیوں رہے ہو قبروں میں؟ اللہ عقیدہ ہے ان کا، اس لیے قبر میں ڈالتے ہیں بدبو نہ ہو، لاش میں یوں نہ پھیلے، اب عذاب قبر کو نہیں مانتے۔ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں تمہیں قبر کا عذاب دکھا، میرا دل کرتا ہے کہ تمہیں عذاب قبر دکھا دوں، اگر میں تمہیں عذاب قبر دکھا دوں تم مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے۔ یہ اب عذاب قبر کو نہیں مانتے۔ ہم درود شریف پڑھتے ہیں، ہمارا عقیدہ ہے کہ فرشتے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں، دربار عالیہ میں پہنچاتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ درود شریف وہاں پہنچتا ہی نہیں، اور میں کہتا ہوں سچ کہتے ہیں، ان کا درود شریف اس قابل ہے ہی نہیں جو نبی کے دربار میں پہنچے، نہ جس کے لفافے پہ سرکاری مور نہ ہو وہ پہنچتا ہے، اور یقین ایمان کی مور ہی نہیں، درود شریف کیسے پہنچے گا؟ اور یہ جتنے غیر مقلد ہیں، کوئی غیر مقلد ایسا نہیں جو مرزائی نہ ہو، ہر غیر مقلد مرزائی ہے۔ غلام احمد مرزائی تھا، مرزا طاہر مرزائی، نور الدین مرزائی، آج کا بھی مرزائی، کسی سے پوچھ کے دیکھ لو وہ مرزائی ہے۔ اور ان کی نماز میں، مرزائیوں کی نماز میں کوئی فرق نہیں، وہی ٹانگیں چوڑی وہ کرتا ہے، وہی ٹانگیں چوڑی کرتا ہے، اسی لیے میں نے اس جماعت کا نام رکھا ہے چتڑ پاڑ جماعت۔ ایک تو فائدہ ہے جب ٹانگیں چوڑی کر کے کھڑا ہوگا تو پتہ ہی سردی میں پھر وضو کرنا پڑے گا، پانی پھوسی کا پتہ ہی نہیں لگتا تھا، کیا حالت بنایا۔ ایسے جنازے جن کا کوئی دین میں، نہ قرآن میں، نہ حدیث میں، نہ نبی۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین ہے، 2.5 برس تک آپ نے حکومت فرمائی، نہ جانے کتنے جنازے پڑھائے، ایک جنازے میں بھی الحمد شریف نہیں پڑھی، سورت نہیں پڑھی، زور سے جنازے میں بالکل نہیں پڑھا۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ ابو بکر صدیق نے پڑھایا، خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدیق اکبر کو کھڑا کر ہاتھ پکڑ کے کھڑا کیا۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا جنازہ، لختی جگر کا جنازہ، نور نظر کا جنازہ، ابو بکر آپ حقدار ہیں، آپ ہم میں سب سے زیادہ صداقت والے ہیں، امانت والے ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، آپ جنازہ پڑھائے۔ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ ابو بکر صدیق نے پڑھایا، پر زور سے نہیں پڑھا، الحمد نہیں پڑھی، سورت نہیں پڑھی۔ انہوں نے دین وکھرا کر دیا نواں۔ اور یہاں جو سب سے زیادہ شور مچاتا ہے، 40 برس تو وہ قبر کٹ رہا، 40 سال تک سخی سرور کے 40 سال تک سخی سرور کے 7 سلام پڑھے، اور 40 سال تک وہ ہمارے ساتھ رہا۔ اب وہ غیر مقلد بن گیا، انشاءاللہ مرنے سے پہلے یہ شیعہ بن جائے گا یا مرزائی بن جائے گا۔ ان کی حدیثوں کی کتابوں کا ترجمہ جو کس نے کیا ہے اس کا نام ہے وحید الزمان۔ ابن ماجہ جو ان سے یہ حدیث دکھاتے ہیں نا، اب آپ لوگ دین غسل کے فرض نہیں جانتے تو کیسے پتہ چلے گا حدیث کے لفظ کیسے ہے اور حدیث کس طرح ہے، کون راوی ہے؟ دھوکے میں رکھتے ہیں لوگوں کو۔ خود وہ وحید الزمان جس نے ان کے یہاں جو کتابیں ہیں ان کے ترجمے کیے، قسم پروردگار کی، شیعہ ہو کے مرا، شیعہ ہو کے مرا۔ بلکہ اس نے یہ لکھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ علی سے لڑی تھی، اگر توبہ کر کے مری ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو نعوذ باللہ مرتد مری۔ تم ان کی توحید یہ توحید نہیں، سب سے بڑے مشرک یہ ہیں۔ بے شک جن گوشت جانوروں کا گوشت کھانا حلال ہے ان کا منہ ان کے یہاں پاک ہے، کتنی چھینٹے لگ جاؤ دھونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ مرد عورت سرکاری کام کرتے ہیں، وہ جو منی نکلتی ہے کپڑے کی صفائی کرتے ہیں نا، اسی کپڑے سے نماز پڑھانا اور پڑھنا ان کے یہاں جائز ہے۔ دیکھا
کتنا پاک مذہب ہے، کتنا ستھرا مذہب ہے، سبحان اللہ، موت بھی پاک، منی بھی پاک، رہ کہڑی شہ گئی؟ پچھو کہڑی شہ رہ گئی؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جن کے ماننے والے علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ جیسے، عطا اللہ شاہ بخاری جیسے، مولانا حسین احمد مدنی جیسے، مولانا آزاد جیسے، مفتی کفایت اللہ مرحوم جیسے، عرب میں، مکے میں، مدینے میں، دنیا، انگلینڈ میں، یورپ میں، افریقہ میں، بر صغیر میں، ہندوستان پاکستان کے بڑے بڑے عالم سارے امام ابو حنیفہ کے مقلد ہیں. یہ پتہ نہیں کس کے مقلد ہیں. بخاری شریف میں روایت ہے، لا ترفعوا ایدیکم کاذناب خیل شمس او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا ہاتھ کو یوں نہ ہلایا کرو، مکھی ہلاتے ہیں نا یوں. یہ فرمایا یوں نہ کیا کرو جس طرح شرارتی گھوڑا دم ہلاتا ہے. منع فرمایا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. انما جعل الامام لیتم به، بخاری شریف کی حدیث ہے. وَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا وَإِذَا سَجَدَ فَاسْجُدُوا. جب امام رکوع کرے تم بھی رکوع کرو، جب امام سجدہ کرے تم بھی سجدہ کرو. وَإِذَا قَرَأَ فَانصِتُوا. جب وہ قرات پڑھے خاموش ہو جاؤ. ان کو پتہ نہیں کہاں سے روایت ملتی ہیں. حدیث میں ہے، حدیث میں. یہ اہل حدیث نہیں، یہ اہل خبیث ہے. شرارت کرنا ان کا کام ہے. اور اب ہم نے تہیہ کر لیا ہے، جو شرارت کرے گا اتنی شرارت سے جواب دیں گے. جو ہم سے ڈانگ سوٹے سے لڑے گا ہم بھی لڑیں گے، جو گولی سے لڑے گا ہم گولی سے لڑیں گے. نہیں چین سے بیٹھیں گے، یا خاموش ہو جائیں گے یا پھر اس طرح کی بکواس بالکل بند کی جائے گی. ایک شرارتی تو شہر سے آیا، چشتی کہتے میرے ہمسایہ میں بیچارہ بڈھا بہت ہو گیا، ساری زندگی ہمارے ساتھ نماز پڑھی، ساری عمر ہمارے پاس گزاری. اس کا جنازہ اسی طرح پڑھ دیا یوں زور زور سے. ایسا لگا جنازہ نہیں تھا بلکہ یوں معلوم ہوتا تھا تراویح ہو رہی ہیں، شبینہ ہو رہا ہے. لوگوں کے جنازے خراب نہ کرو، تمہارے جنازے انشاءاللہ کوئی نہیں پڑھے گا. ایسوں کو جنازہ کون پڑھے؟ نہ ساری نبی نے زندگی میں، نہ صدیق اکبر نے پڑھایا. اللہ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 12 سال حکومت فرمائی، ہزاروں لاکھوں جنازے پڑھائے، پر اس طرح کا جنازہ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کبھی نہیں پڑھایا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب 12 برس حکومت فرمائی، کوئی ثابت نہیں کر سکتا مائی کا لال کہیں سے لے آؤ میں تیار ہوں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح کا جنازہ کبھی نہیں پڑھایا جس میں الحمد شریف زور زور سے اور صورتیں بھی زور زور سے اور بالکل دعائیں مانگنی زور زور سے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 7.5 برس حکومت فرمائی، دنیا بھر کے جنازے پڑھائے، شہیدوں کے پڑھائے، مرنے والوں کے پڑھائے، اپنے قریبیوں کے پڑھائے، دور والوں کے پڑھائے. امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہزاروں جنازے حضرت علی نے پڑھائے، پر اس طرح کا جنازہ کبھی نہیں پڑھایا جیسے یہ پڑھتے. چاروں خلیفوں کے دور میں نہیں. نیا مسئلہ، نیا کام. البتہ مرزا ہی پڑھتے ہیں. ان کی نماز میں اور ان کی نماز میں ذرہ برابر فرق نہیں. وہ بھی آمین کرتا ہے، یہ بھی کرتے ہیں، وہ بھی یوں مکھیے ہلاتے ہیں، یہ بھی ہلاتے ہیں، وہ بھی چتر چوڑے کر کے پڑھتے ہیں، یہ بھی لمبے ٹانگے کر کے پڑھتے ہیں. تمہیں بتایا کس نے؟ اور ایسے شیطان ہے جہاں دو غیر مقلد ہونا اتنی کھپ پاویں گے یوں معلوم دے گا سارا علاقہ غیر مقلدوں کا ہے. اور یہ اتنے ہیں، انگریز کے ہندوستان میں آنے سے پہلے 1250 سال تک ہندوستان میں ان کا وجود نہ تھا. انگریز کے ایجنٹ بن کے آئے. انگریز نے ان کو لقب دیا اہل حدیث. یہ اللہ والوں کو تنقید کرتے ہیں.
جن کا وضو وکھرا. آخر جی نماز پڑھو پر نیت نہ کرو. کیوں بھائی؟ نیت تو بخیر کوئی شے ہوندی ہے. آخر نماز تو پڑھو پر نیت نہ کرو، یعنی نماز کی نیت بندی رکھو کہ دکان سے خیال رکھو تا نماز اچھی ہوندی ہے. آخر منہ نال نیت کرنا جائز نہیں. میں ہوں جمعہ پڑھ سنا کہ 2 رکعت نماز جمعہ، اے آخنا کہ جائز نہیں. اور کیا آخر تیرے باپ کا سرا کیے؟ بے شک ہر چیز وکھری، گندا مذہب، پلیت مذہب. میں انشاءاللہ نگاہ رکھوں گا جب تک زندہ ہوں، بتاتا رہوں گا کہ ان کے مذہب میں یہ ہے، ان کے مذہب میں یہ ہے، ان کے مذہب میں یہ. اگر ساری باتیں نقل کر دوں نا، تم جمعہ نہیں پڑھو گے، یوں کہو گے توبہ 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 لا حول ولا قوت. یہ تو رافضیوں سے بھی بدتر ہے. یہ شیعوں کے چھوٹے بھائی ہیں. چھوٹے رافضی یہ ہیں، بڑے رافضی وہ ہیں. ان کی کتابوں میں موٹا جائز ہے. عورتوں کے مسئلے میں بڑے سے آگے نکلتے ہیں. شرم نہیں آتی. آخری جنازے کا وقت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے دلی شہر میں ہزاروں جنازے پڑھائے. شاہ اسماعیل سعید نے ہزاروں جنازے پڑھائے. ہندوستان میں دارالعلوم دیوبند کو قائم ہوئے 200 سال ہو گئے. کتنے علماء، کتنے صلحاء. میں اس اللہ والے کا شاگرد ہوں. مولانا مدنی نے 18 برس حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے اقدس پہ بیٹھ کے پیغمبر کی حدیث پڑھائی. 18 برس روزے اقدس کی جالیوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک پڑھائی. تنخواہ لے کر نہیں، وظیفہ لے کر نہیں، کسی ملک کا جنٹ بن کے نہیں. خود لکھتے نقشہ حیات میں کہ اتنی تنگی تھی، اتنی غربت تھی، گھر والے اور بیوی بچے بھوک سے تڑپنے لگتے. میں مدینہ شہر کی گلیوں میں نکل جاتا. اہل مدینہ کے سبزیوں ترکاریوں کے پھینکے ہوئے چھلکے میں کلی کملی والے کی گلیوں سے اٹھا لاتا. ان چھلکوں کو پانی میں دھو کر بیوی بھی بچے بھی میں بھی چبا جاتے. اوپر سے پانی پی کر ریاض الجنہ میں کھڑے ہو کر اللہ کا قرآن پڑھتے تھے. یہ اتنے بدتمیز ہے. پچھلے دنوں میں آپ لوگوں نے اخباروں میں ریڈیو پہ شور سنا ہوگا، کئی سال ہو گئے بیت اللہ پہ قبضہ کرنے لگے تھے نا، سنا تھا. ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بیت اللہ کی طرف یوں ہتھیار کرنا بھی حرام ہے. چاقو لے کر اندر داخل ہونا حرام ہے. اور یہ دھوکہ دیا سعودی حکومت کو. ہتھیاروں کے جنازے بنا بنا کے اندر لے گئے، رائفلوں کے بندوقوں کے جنازے بنا کر لے گئے، قبضہ کرنے لگے. ہمارے عقیدے کے مطابق، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے عقیدے کے مطابق یہاں سے کتنا دور ہے بیت اللہ شریف؟ کئی ہزار میل ہے. پر ہمارا عقیدہ ہے بیت اللہ کی طرف پیشاب کرتے وقت منہ کرنا بھی حرام ہے، پیٹ کرنا بھی حرام ہے. حالانکہ اتنا دور ہے، بیچ میں ہزاروں لاکھوں کندیاں نہیں، دیوار نہیں. اور یہ وہ ہے بیت اللہ شریف کی 22 دن چھت پہ پیشاب کیا، خانہ کعبہ کی چھت پہ آگا. ایک سندھ کا بھی تھا، بدی الدین شاہ غیر مقلد ہے، اس کا بیٹا تھا. اس نے وہاں کھڑا ہو کے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا. ہماری برادری کی ایک عورت بھی گئی ہوئی تھی، یہ علی پور میں رہتی ہے، میں بھی مل کے آیا اس سے. وہ کہتی مقام ابراہیم پہ ہم نے نفل پڑھے، شور میں جا امام مہدی آ گیا، امام مہدی آ گیا. کہنے لگی میں تو بڑی خوش ہوئی، اب میں بڑی خوش نصیب ہوں، اتنی دور سے کون آتا، چلو امام مہدی کی زیارت تو کر کے آؤں گی. یوں کر میں گئی، بھیڑ میں سے گزر کے حجر اسود کے سامنے دیکھوں تو وہاں ایک آدمی کھڑا. میں نے پوچھا رہی تو امام مہدی کون سا ہے؟ یہ. یوں کہ جب میری اس پہ نظر پڑی نا، ہائے ہائے، توے کا پٹھا پاستا، یوں کہ میں تو تھوک کے آ گئی. انہوں نے کہا اگر یہ امام مہدی ہے میں نہیں مانتی اسے. وہ تھا سندھ کا غیر مقلد. سعودی حکومت نے
पाकिस्तानी फौज ने बेशक इनसे बैतुल्ला शरीफ को खाली कराया, पानी में करंट छोड़ा बिजली का, फिर इनको फिराव में लिया और कसम खुदा की 50-60 आदमियों के सऊदी हुकूमत ने फिर सर कलम की। न काबे का अदब, न कुरान का अदब, न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब, न सहाबा किराम का अदब। कम से कम यूं तो देखो, ये तुम हदीस नहीं जानते भाई हदीस कवी है या ज़ईफ है। बेशक अनपढ़ को क्या पता हदीस मोटी है, पतली है, माड़ी है, कमजोर है, ताकतवर है, तुम्हें क्या पता। कम से कम ये तो बात देखी है कि हजारों हाज ने जिन्होंने बैतुल्ला शरीफ में जनाजे पढ़े, कोई वक्त खाली नहीं जाता कोई ना कोई जनाजा ना हो। एक दफा की तो बात नहीं। तो तुम मस्जिद में बैठे हो वुजू के साथ, कसम खा के बताओ तुमने इस तरह का जनाजा कभी बैतुल्ला में पढ़ा, मदीने शरीफ में पढ़ा? बस नीयत मानते हैं, सुभानक अल्लाह, दुरूद शरीफ और मैयत के लिए बख्शिश के आहिस्ता आहिस्ता दुआ और सलाम भी हो तो एक ही तरफ फेरते हैं। मक्के वाले भी गलत हो गए, मदीने वाले भी गलत हो गए, जद्दे वाले भी गलत, दुबई वाले भी गलत, इंग्लैंड वाले, अफ्रीका वाले, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, सारे दुनिया के मुसलमान गलत हैं और ये चंद टोटलू सही है। और ये भी वो है जिनको संजा करने की तमीज नहीं, जनाजे की दुआएं नहीं आती, दुआ की नोट नहीं आती। तुम्हारे अकाइद से हम वाकिफ हैं, हम अच्छी तरह जानते हैं, इसलिए ऐसे जनाजे में शिरकत करोगे जोर से सारे, चाहे वो रिश्तेदार हो चाहे वो बरादरी हो, ऐसे जनाजे में शामिल होगे। मिर्जाइयों वाले में कादियानियों वाला जनाजा पढ़ोगे, चाहे हाजी मरे चाहे नमाजी मरे, कादियानियों वाले जनाजे में तुमने शामिल नहीं होना, वरना आखिरी वक्त में किसी मुसलमान के साथ बेईमानी न करो। यूं जी क्या पता चले, आहिस्ता आहिस्ता दुआ का पता नहीं चलता, दुआ का पता चल जाएगा फिर क्या करोगे। यूं तो हर रोज जोर की नमाज है, असर की नमाज है, मगरिब की तीसरी रकात है, कोई पता नहीं चलता, फिर कैसे पता करोगे जब नमाज ही नहीं। और नमाज जनाजा तो बड़ी अहम है, हर आदमी सोचता है यार मैं नहीं मरना है, जनाजा एक दिन मेरा भी होना है, इसलिए कोशिश करता है वुजू करने की, कोशिश करता है इखलास से नमाज पढ़ने की, कोशिश करता है कि अल्लाह तबारक व तआला आखिरी वक्त है, आखिरी नमाज है इस आदमी की, मेरी भी यूं ही आखिरी होगी, मैं मदनी करीम सारे कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक नमाज जनाजा पढ़ूं ताकि अल्लाह ताला इसकी आखिरत में मग़फ़िरत फरमा दे, गुनाह माफ फरमा दे। साबित नहीं कर सकते ये कोई जनाजा, जिस तरह का ये जनाजा पढ़ते हैं। मैं गरीब आदमी फकीर हूं, 10,000 रुपया इनाम नकद दूंगा जो मुल्ला, जो हाजी, जो दीनदार ये साबित करेगा कि ये जनाजा हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह पढ़ाया। कोई सहाबी कह दे कि मैंने जनाजा पढ़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं जनाजा पढ़ाया, साबित नहीं कर सकते। क़यामत कायम हो सकती है लेकिन ये साबित नहीं कर सकते। फिर ऐसा जनाजा पढ़ने का क्या फायदा। और आखिरत ना खराब करो, अपनी भी और मरने वाले की भी आखिरत बर्बाद न करो, जालिमो शर्माओ। तुम्हारा एक बहुत बड़ा हदीसों का तर्जुमा करने वाला वहीदुज़्ज़मा शियाओं के मरा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की, हमारी माओं और बहनों और बेटियों की, करोड़ों बहनों बेटियों की आबरू कुर्बान कर दूं अम्मा आयशा सिद्दीक़ा के जूते मुबारक पे। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों के जनाजे पढ़ाए। बेशक सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 11 टुकड़े जोड़कर जनाजा पढ़ाया। 11 टुकड़े जोड़े। पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि
वसल्लम को पता चला अमीर हमजा के टुकड़े कर दिए गए, खुद भी जख्मी है, खून थूकते हुए तशरीफ लाए। खुदा की कसम बुखारी शरीफ में रिवायत है, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह पड़ी, चक्कर खा के जमीन पे बैठ गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह पड़ी, चचा प्यारे चचा बहादुर चचा के मुंह पे, नाक नहीं, इधर उधर नजर घुमाई, दोनों आंखें नहीं। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नीचे को नजर फरमाई, दोनों लब नहीं। जरा मुंह के करीब नजर जमाई, अमीर हमजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुंह में सुबहान नहीं, दोनों कान नहीं, दोनों हाथ नहीं, दोनों पैर नहीं। रोए हैं मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अर्ज़ किया, इलाही अगर मेरी फूफी सफिया यहां ना होती, मैं तो ये टुकड़े भी ना उठाता, जिस तरह तू राजी यूं ही मैं भी राजी। सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु तआला एक चादर में कफन दिया गया, टुकड़े जोड़ जोड़ के कब्र में रखा गया। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम चादर सर की तरफ खींच दो, पैरों पे दरख्तों के पत्ते डाल दो। सैयदना अमीर हमजा सैयद शुहदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जनाजा पढ़ाया। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित करो कोई सहाबी बता दे उस जनाजे में इतने बड़े उलुल आजम सहाबी का जनाजा, शहीद का जनाजा, पैगंबर के प्यारे चचा का जनाजा, बहादुर का जनाजा मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाया, न उसमें सूरत पढ़ी न अलहम्द पढ़ी। सैयदना हमजा रज़ियल्लाहु तआला शाही शहीद है, कोई जनाजे में दुआ नहीं, जोर से अलहम्द नहीं, सूरत नहीं। इन्होंने पता नहीं बखरा कितों कड्या लोगों ने खुश करने वास्ते, और बड़ी लंबी दुआ पढ़ते हैं रो रो के। वो जिवें सिया कर देंगे मातम वेले, इन्हां दा जनाजे विच मातम होंदा है। बेशक किसने बताया, कहां से सीखा, कहां से सबूत हासिल किया? जो मर गया वो तो मर गया, तुम भी तो मरोगे, तुम भी तो कब्र में जाओगे, ना अपनी कब्र हशर खराब करो। और कहते हैं सानू तो पता ही होने लग गया, ले 40 साल तक कब्र चटदा रहा, 40 साल तक साडे नाल रहा, हुण गैर मुकल्लद बन गया, इंशाअल्लाह मरण वेले मिर्जा ही सिया बन जासी। क्या पता तेनू इल्म नहीं, तालीम नहीं। और कम से कम मेरा मशवरा है, तबलीगी जमात के नाल वक्त ला, नमाज सही हो जाएगी, तरीका तो आ जाएगा मरने का, जनाजे का। करोड़ों बेनमाजी इन्होंने नमाजी बना दिया तबलीग वालों ने। चिल्ला लगाओ ताकि पता चले कि सही दीन क्या है। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह क्या करते थे, मौलाना शेखुल हदीस ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह का क्या तरीका था, कैसे जनाजा पढ़ते थे, पता तो चलेगा। एक शहर का ये शैतान चिश्ती आया, भला उसको क्या पता, ये भी पहले बिदती था, इसको क्या पता दीन का, दीन कैसा होता है, कौन सी गली से दीन आया, तंगे में आया कि रस्ते में आया, स्कूटर पे आया दीन, इसको क्या पता भला। इसलिए आइंदा किसी का जनाजा यहाँ इलाके में, हाँ जो तुम्हारे साथ लगे हुए हैं, इनके जनाजे जोर जोर से पढ़ो, बगैर वुजू के पढ़ो, बगैर उसल के पढ़ो, सा को कोई इतराज नहीं। जैसे रूह वैसे फरिश्ते, जो बंदा होएगा जो जनाजा होएगा। लेकिन ऐसे जनाजे में आप लोगों ने अगर शिरकत की, ये जायज है? जोर से आखो ना। अगर जायज नहीं तो जिंदा आदमी नाल तो सारी उम्र ठगी की थी, और जो मरे हुए नाल ठगी करे वो तो हथू ना जायज है। कमर में जाके वो कभी ठगी मारे,
कब्र में जाते वक्त की उसका जनाजा गलत पड़े, गलत जो नबी से साबित नहीं, अबू बकर सिद्दीक से साबित नहीं, फारूक आजम से, उस्मान ज़ुन्नूरैन से, अली मुर्तजा से, अमीर माविया से 1,24,000 अर्थात 1,49,000 सहाबा किराम की पूरी जमात है। कोई साहबी कह दे, बता दे कि मैंने सुना है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं जनाजा पढ़ाया, मेरी सजा वही है जो चोर की सजा है, मेरी सजा वही है, वरना मैं इनको भी यूं नहीं छोड़ूंगा। केस चलेगा मैं चलाऊंगा, मुकाबला होगा मैं करूंगा, लड़ाई होगी मैं करूंगा। माया या नहीं कि इलाके में जो चाहे बदमाशी करे, जो चाहे लोगों को बेमज़हब बनाए, बच्चों को सारा दिन टाफियां देते हैं, अवाहे अवाहे, शाम को 1-1 रुपया दे सूं, अवाहे अंदाजा लाओ। और रिश्वत दे दे के कुरान पढ़ाते हो, फिर तुम्हारा कुरान भी ऐसे ही होगा, है? अवाहे अवाहे। तो मैंने इनका नाम रख दिया चुटपार जमात। हाँ, ख्याल करो इनके लेने ना जाना, वरना खुदा की कसम कुछ खा लोगे पी लोगे तो कुछ नहीं, तुम्हारी आखिरत बर्बाद हो जाएगी, तुम्हारे जनाजे बर्बाद हो जाएंगे, तुम्हारी कमर खराब हो जाएगी। इनसे बच के रहो और हर वक्त ये दुआ करो, या अल्लाह हमारी जिंदगी भी, हमारा मरना भी, हमारे जनाजे भी हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक हो, सहाबा किराम के तरीके के मुताबिक हो, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के तरीके के मुताबिक हो। ये सारी चीजें ये हर वक्त मांगने की हैं। तुम भूल गए, मकान हर वक्त अल्लाह से मांगते हो, कोठी मांगते हो, जायदाद मांगते हो, दुकान मांगते हो, और अल्लाह से ईमान भी मांगा करो, बड़ा खतरा है, कुर्ब क़यामत है। जो तुमने कभी खतरे, अच्छा ईमान से बताओ, तुमने पहले इतनी जिंदगी गुजर गई, तुमने अपने बाप दादा देखे, इस तरह के जनाजे देखे कभी? ये क़यामत की निशानी है, ये लोग खुद क़यामत की निशानी है। मैंने चैलेंज कर दिया, मुनाजरा करना हो मैं तैयार, मेरे से नहीं होगा, मौलाना अमीन शब्द रुकाड़ी को लाऊंगा, मुझे मक्के से लाना पड़े, मुझे अरब से लाना पड़े, असल तो मेरे जैसा फकीर इनके काबू का नहीं, जानते तो है ही कुछ नहीं ना, 20 में है 20 में है, और तेरे जैसा हदीस क्या जाने। थोड़ा कम ही हो रह गया, बाला नू खराब करो, बड्डा नू खराब करो, नमाज पढ़ लो जो चुत्तर वखरे कर लो, इनमें लंबे चौड़े, भला अल्लाह करीम के सामने, अल्लाह की हुजूर में इन्हें खड़ा होना अकल ना दसो जायज है, इनमें लंबा हो के बंदा ही अल्लाह के दरबार में बंदा नंगे सिर खड़ा हो जाए, दरबार इलाही, अल्लाह का दरबार, नमाज, हाय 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 हाय। तो अल्लाह पाक इना को निजात देवे, इना दे शर तो अल्लाह हिफाजत फरमावे, कब्र हशर अच्छा फरमावे, हर मुसलमान का जनाजा अहले सुन्नत के तरीके के मुताबिक हो, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हो, सहाबा कराम के तरीके के मुताबिक हो। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ईमान वालो डरो मुझसे, हक्का तुकातिही, इतने डरो कि डरते डरते तेरी मौत आ जाए। दोस्तों अगर आपको ये बयान अच्छा लगा तो इस बयान को लाइक कर दें, और ऐसे ही बयान के लिए, क़ारी हनीफ के बयानात के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ऐसी ही वीडियो हमारी अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दें। ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे भी मैं आपके लिए ऐसी खूबसूरत बयान आपके लिए लाता रहूँगा, खूबसूरत अंदाज में, खूबसूरत आवाज़ में। आगे की वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं। जज़ाकल्लाह खैर, फ़ी अमानिल्लाह।